ابھی تو بنت اسد تھی طواف کعبہ میں کہ پتھروں میں خوشی سے عجب ہلا لی تھی، خدا کا شکر کہ ایک سمت رک گئی، ورنہ ہر ایک سمت سے دیوار پھٹنے والی تھی۔ نفس نبی شیر خدا زہرا کا شوہر، مولا میرا آقا میرا ساقی کوثر، سر سر آ کے زمینوں کو خود افلاک نے چوما، بیت خدا وجد میں کچھ اور بھی جھوما، بنت اسد آئی تو کعبے میں بنا در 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 بنت اسد کہنے لگی ماجرا ہے کیا، آنکھ نہیں کھول تو دیکھے میرا بچہ، بول نبی بھائی کو ہاتھوں پہ اٹھا کر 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 دنیا کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا، جب تک علی نے دیکھا نہ چہرہ رسول کا، شیر خدا نہ بنتا تو بنتا بھی اور کیا، بچپن ہی سے جو پالا ہوا تھا رسول کا، یہ بھی علی ولی کی فضیلت ہے ایک بڑی، جو ہے علی کا شجرا وہ شجرا رسول کا، اور اب کی قسم علی تو ہے وہ پہلا نعت خواں جس نے پڑھا ہے پہلا قصیدہ رسول کا۔ نام علی رب نے بہاروں پہ بھی لکھا، چاند پہ سورج پہ ستاروں پہ بھی لکھا، نام یہی لکھا تھا جبریل کے پر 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 ہاں تیری قسمت بھی سنور جائے گی پیارے، ڈوبتی کشتی بھی ابھر جائے گی پیارے، بولا خدا نوح سے تو گرد یہی کر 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 بولا جنگ کے میدان میں چالیسواں دن تھا، ناد علی پڑھ کے نبی نے جو پکارا، آئے علی جس گھڑی خیبر کا اڑا در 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 یاد دلاتا ہوں تمہیں خم کا نظارہ، جس گھڑی سرکار نے من کن تو پکارا، کہنے لگا وجد میں اصحاب کا لشکر کش کر شنکھ کی یہ گونج یہ نوبت کی صدائیں، سارے زمانے کو یہ پیغام سنائیں، نعرہ لگاتے تھے یہ شہباز قلندر قلندر ذل رضا ہو کہ وہ فرحان علی ہو، دونوں کا مقصد ہے
شان علی ہو، سب سر محفل کہیں ہاتھوں کو اٹھا کر بولو علی علی حیدر، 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 علی علی حی